الحمد لله المتفضل المنان أكرمنا بالعشر الأواخر من رمضان وأوضع فيه ليلة القدر وجعل ثوابها خيرا من ألف شهر وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر محترم حضرات دینی بھائی اور دوستو آج خطبے کا موضوع مناسبت سے بڑا اہم رکھا گیا ہے آخری عشرہ آج سے شروع ہو چکا ہے کل ایک رات گزر چکی ہے یہ دس دن جو آخر کے یا نو دن یہ سب سے زیادہ اہم اور خیر و برکت کے ایام ہیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس عشرے کی بڑی خصوصیات و بڑے فضائل بیان کیے ہیں ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کان رسول اللہ علیہ وسلم یجتہد فی العشر الاواخر ما لا یجتہد فی غیرہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام ماہ رمضان کے آخری عشرے میں عبادت الہی کرنے میں جتنی محنت کیا کرتے تھے جتنی کوشش کرتے زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب حاصل کرنے کی کسی اور عشرے میں آپ کبھی اتنی محنت نہیں کیا کرتے تھے یہ آخری عشرہ رحمتوں برکتوں سے بھرا ہوا ہے اور اسی میں اللہ رب العالمین نے ایک بڑی خیر و برکت کی چیز لیلۃ القدر رکھی ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں ایک دن نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک تذکرہ کیا بنی اسرائیل کے ایک شخص کا جس نے تقریباً 80-90 سال نماز پڑھا ہے تہجد کی نماز پڑھی ہے جہاد کیا ہے دنیا کی ساری چیزیں چھوڑ کر کے اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنی ساری زندگی وقف کر دی تھی صحابہ کرام کو بڑی حیرت تھی یا رسول اللہ تو ہم لوگوں کی اتنی عمر نہیں ہوتی اتنی عبادت ہم کریں وہ تو بڑے خوش نصیب تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کو 1000 سال 500 سال کی زندگی دیتا تھا تو انہوں نے بڑے اجر و ثواب حاصل کر لی ہماری تو بڑی بدبختی بدنصیبی ہے کہ ہمارے پاس ٹائم ذرا بڑا محدود ہے 80 سال میں تو اکثر لوگ قبر میں پہنچ جاتے ہیں اسی میں بچپنا ہے کھیل کود کا زمانہ ہے لکھنے پڑھنے کا زمانہ ہے ہمارے لیے تو بڑا محدود وقت ہے اللہ تعالیٰ نے جب دیکھا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے حوصلے بڑے پست ہو رہے ہیں اور سابقہ امتوں پر بڑا رشک پیدا ہو رہا ہے تو نبی علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر اے نبی وما ادراک ما لیلۃ القدر خیر من الف شہر اے نبی آپ ان سے بتا دیں کہ پرانی قومیں جو 80-90 سال عبادت کرنے کے بعد جو ثواب پاتی ہیں اللہ تعالیٰ نے میری امت کے رمضان میں ایک رات ایسی رکھ دی ہے کہ جس نے اس ایک رات لیلۃ القدر کو عبادت کر لیا تو ان کی سینکڑوں سال کی عبادت سے بڑی عبادت اور جو ثواب کے مستحق ہو جاتے ہیں وہ یہ اللہ رب العالمین نے بڑا فضل کیا نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اس لیے اے لوگو من کان منکم متحریا لیلۃ القدر فلیتحر فی العشر الاواخر من رمضان تم میں سے جو انسان چاہتا ہے کہ لیلۃ القدر سے مستفید ہو اس سے اس کے اجر و ثواب حاصل کریں اور اپنی مغفرت اور بخشش کا سامان مہیا کریں تو آپ نے ارشاد فرمایا فلیتحر فی العشر الاواخر من رمضان ماہ رمضان کے آخری عشرے کے اندر ڈھونڈے یہ ڈھونڈنے کا حکم دیا ہے کوئی چیز اگر گر جائے تو بڑے توجہ سے جو آپ اس کو ڈھونڈتے ہیں تلاشتے ہیں اس کو کہا جاتا ہے تحری عام ڈھونڈنا نہیں بڑی توجہ کے ساتھ جب کوئی چیز زمین میں گر جائے آپ اس کو ڈھونڈنے لگیں باریک سے چیز ہے نہ پتا نہ چلاؤ اس کو ڈھونڈنے میں جو محنت کرتے ہیں کہ کسی بھی صورت سے ہمیں مل جائے اس کو کہا جاتا ہے تحری بڑی عجیب سے مثال دی کہ اللہ رسول نے دی ہے جیسے تم اپنی گری پڑی چیز کو زمین میں جب غائب ہو جاتی تو اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہو رمضان کے آخری عشرے میں لیلۃ القدر کو اس سے بھی زیادہ ڈھونڈنے کی کوشش کرو اللہ تعالی ہم سب کو لیلۃ القدر حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نبی علیہ السلام ماہ رمضان کے آخری عشرے میں بہت زیادہ اس کی کوشش کیا کر جیسے میں نے حدیث بتائی امیر المومنین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوقظ اہلہ فی العشر الاواخر من شہر رمضان وکل صغیر
وَقَبِيرٍ الَّذِي يُطِيقُ الصَّلَاةَ او كما قال علیہ السلام۔ امیر المومنین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، نبی علیہ السلام ماہ رمضان کے آخری عشرے میں لیلۃ القدر کے ڈھونڈنے اور تلاش کرنے میں اتنی فکر کیا کرتے تھے، اتنی کوشش کرتے تھے، رات بھر آپ بھجکتے تھے اور اپنے گھر وایو کے دو اہلہو اور اپنے گھر کے اہل ویال کو بھی جگایا کرتے کہ تم بھی لیلۃ القدر حاصل کرو۔ حد تو یہ ہو گئی، حضرت علی بن ابی طالب کہتے ہیں وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ الَّذِي يُطِيقُ الصَّلَاةَ، بیٹھنے اور نماز پڑھنے کی جو طاقت رکھتا تھا اس چھوٹے سے چھوٹے بچے کو بھی نبی علیہ السلام اپنے ساتھ لیلۃ القدر میں بیدار کیا رکھا کرتے تھے۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین نے اس کی بڑی فضیلتیں رکھی ہیں، چند فضائل آپ کے سامنے ہیں۔ نمبر ایک، اس ایک رات کی عبادت کو اللہ رب العالمین نے بہت زیادہ، اللہ تعالیٰ نے اس ایک رات کی عبادت کو بہت بڑی فضیلت دے رکھی ہیں، جیسے آپ نے سنا لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ نمبر دو، رات جو ہے لیلۃ القدر جو ہے اس کی دوسری بڑی اہم فضیلت یہ ہے کہ جو انسان صدق کے دل کے ساتھ اجر و ثواب کی نیت سے لیلۃ القدر کا قیام، رات کو جگ کر کے لیلۃ القدر کی عبادت کرتا ہے، اس کے گناہوں کے اللہ تعالیٰ مغفرت کر دیتے ہیں۔ نبی علیہ السلام سامنے ارشاد فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ اے میرے امت کے لوگوں، ماہ رمضان کے لیلۃ القدر میں جو انسان رات میں عبادت کیا اجر و ثواب کی نیت سے، اعتقاد صحیحہ اور ایمان و یقین کے ساتھ، اگر اس نے ان شرطوں کے ساتھ ماہ رمضان میں لیلۃ القدر کا قیام کیا تو ایک رات کے لیلۃ القدر کی عبادت میں اللہ نے یہ کمال، یہ برکت اور یہ خصوصیت رکھی ہے کہ اس ایک رات کی عبادت سے غفر لہ ما تقدم من ذنب، پچھلی زندگی کے جتنے گناہ ہیں سب اللہ نے معاف کر دیا۔ انسان اس وقت کا خیال رکھے اور ضائع نہ ہونے دے۔ نمبر تین دوستو، بڑی اہم چیز ہے لیلۃ القدر جو ہے ایسی خیر و برکت کی چیز، اللہ نے ساتھ فرمایا تنزل الملائکۃ والروح، اللہ تعالیٰ جبرائیل امین کے ساتھ فرشتوں کو زمین پر نازل کرتے ہیں، اور جب فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم سے رحمت کے فرشتے زمین پر آتے ہیں تو بڑا عجیب منظر ہوتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث، مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، جب بھی کوئی قوم اللہ تعالیٰ کے گھر میں بیٹھ کر کے کہیں کسی زمین پر کسی جگہ اکٹھا ہو کر کے اللہ تعالیٰ کی کتاب کا درس لیتے ہیں، سمجھتے اور سمجھاتے ہیں، سیکھتے اور سکھاتے ہیں، پڑھتے اور پڑھاتے ہیں، اگر کسی جگہ اکٹھا ہو کے اللہ کی کتاب کو پڑھنے لگتے ہیں، سیکھنے لگتے ہیں، اللہ نزلت علیہم السکینہ، اللہ تعالیٰ سکینہ نازل کرتے ہیں، وحفتہم الملائکہ، اور رحمت کے فرشتے چاروں طرف سے ان کو گھیر لیتے ہیں، وغشتہم الرحمہ، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ان کو چھا جاتی ہیں، وذکرہم اللہ فی من عندہ، اور یہاں جو لوگ اس طرح سے بیٹھے ہوئے ان کا تذکرہ اللہ تعالیٰ ملائکۃ المقربون کے سامنے عرش پہ کیا کرتا ہے۔ یہ ذکر خیر کی برکت ہے دوستو۔ تو لیلۃ القدر میں اللہ رب العالمین رحمت کے فرشتے نازل کرتے ہیں، آپ کو پتا نہیں ہے کہ چاروں طرف سے فرشتے بیٹھے ہیں، آپ دعا مانگ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مقرر کیا ہے دوستو، بھیجا ہے رحمت اور برکت مغفرت دے کر کے آئے ہیں، اگر آپ نے دعا مانگی فرشتوں نے، جبرائیل امین نے آپ کی دعا پر آمین کہہ دیا تو سمجھ جاؤ آپ کی قسمت چمک گئی۔ لیکن ہمیں جاگنا پڑے گا، محنت کرنی پڑے گی، اس کے لیے ذرا کچھ کوشش کرنی پڑے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔ نمبر چار، الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ النبی الامین۔ چوتھا فائدہ دوستو بڑا اہم ہے، وہ یہ کہ یہ رات، اس رات کو اللہ نے امن و امان اور سلامتی کی رات بنا دی ہے، اور ایسی سلامتی ہر بھلا، ہر آفت، ہر مصیبت، ہر مشکلات،
ان تمام چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے اس رات کو امن و امان بنا دیا ہے، سلامتی کی رات بنا دی ہے۔ فرشتے سلامتی لے کر کے، یہ رات سلامتی لے کر کے زمین پر آتی ہے، اور اس کا اندازہ اہل علم کہتے ہیں اس حدیث سے لگاؤ کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا لیلۃ القدر کی ایک عظیم ترین نشانی ہے کہ جس رات کو لیلۃ القدر رہتی ہے صبح سورج کی دھوپ بھی بڑی ہلکی اور کمزور ہلکی ہوتی ہے، بڑی خفیف ہوتی ہے، یعنی لیلۃ القدر کی صبح والے دھوپ سے کہ دھوپ سے بھی کسی کو نقصان نہیں پہنچتا، کسی کو تکلیف نہیں پہنچتی۔ اللہ تعالیٰ اس قدر اس کو امن و امان کا درجہ بنایا ہے۔ نمبر پانچ دوستو بڑی اہم چیز ہے، وہ یہ کہ نبی من کل امر سلام، من کل سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ بعض اہل علم نے کہا کہ سلام سے مراد یہ ہے کہ لیلۃ القدر میں جو انسان تنہا ہو یا اپنے اہل ویال کے اندر ہو، اہل ویال کے ساتھ ہو، مسجد میں ہو یا گھر میں ہو، اپنے کمرے میں ہو یا اور کہیں ہو، اگر اپنے اہل ویال کے ساتھ یا تنہائی میں حسب استطاعت بیٹھ کر کے لیلۃ القدر میں عبادت کرتا ہے تو رحمت کے فرشتے اس پر سلام کرتے ہوئے گزر جاتے ہیں، اور سلام کرنے والوں میں پیش پیش جبرائیل امیر ہوا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فرشتوں کی سلامتی اگر مل جائے دوستو تو یہ بڑی قسمت کی چیز ہے۔ نمبر چھ اور آخری چیز، اللہ رب العالمین نے جو بڑی فضیلت اس کی رکھی ہے وہ یہ کہ اس رات کو انسان جب دعائیں کرتا ہے، رحمت کی دعا، برکت کی دعا، مغفرت کی دعا یا اور اس طرح سے دعائیں جب کرتا ہے تو انسان دعا کرتا ہے، اللہ اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں۔ قبولیت دعا کے اوقات میں سے ہے۔ اللہ آپ اپنے صحت کی، عافیت کی، امت کی خیر و برکت کی، مال و کاروبار میں برکت کی، اولاد کی اصلاح کے لیے جتنی بھی آپ چاہیں دعا کریں، دعا کریں گے، پیچھے بات گزر چکی ہے، آپ تو دعا کریں گے اور فرشتے اس پر آمین کہیں گے، شاید کہ آپ کی دعائیں ساری کی ساری قبول کر لی جائے۔ نبی علیہ السلام سے پوچھا ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، یا رسول اللہ ذرا بتائیے اتنی خیر و برکت کی رات اگر ہمیں نصیب ہو جائے تو ہم کیا دعا پڑھا کریں؟ اللہ رسول نے فرمایا عائشہ اگر تمہیں یہ رات نصیب ہو جائے خوب کثرت سے پڑھنا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ آپ معاف کرنے والے ہیں، معافی کو بہت پسند کرتے ہیں، اللہ مجھے بھی معاف کر دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ ہم سب کو لیلۃ القدر میں جگ کر کے عبادت کرنے، اس سے مستفید ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آپ نے ارشاد فرمایا تحروا لیلۃ القدر فی الوتر اواخر من شہر رمضان، ماہ رمضان کے آخری عشرے کی پانچ تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو کثرت سے ڈھونڈو۔ 21, 23, 25, 27 اور 29 اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق نصیب فرمائے۔ الہ العالمین ہم میں جو بیمار ہوں ہیں ان کو شفا کلی عطا فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور کر دے، مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا کرا دے۔ الہ العالمین جو آفت اور بلاؤں میں ہیں اللہ تعالیٰ انہیں ان کو بلاؤں سے نجات دے دے۔ الہ العالمین جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کے رئیس الدولہ شیخ خلیفہ اور ان کے اعمان و انصار کی حفاظت فرما، جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم شیخ قاسمی حفظہ اللہ، اللہ تعالیٰ ان تمام حضرات کو ہر قسم کی بھلا ہر آفت سے بچا لے، ان سے وہ کام لے جس میں امت کی بھلا اور جس میں آپ کی رضا ہے، اور ہر ایسے کام سے روک ہاتھوں کو روک لے جس میں آپ کی ناراضگی ہے۔ الہ العالمین ان حضرات سے وہ کام لے جس میں آپ کی رضا، امت کی بھلا، قوم اور وطن کی خیر ہے، اور ہر ایسے کاموں سے ان کے ہاتھوں کو روک لے جس میں آپ کا غضب، آپ کی ناراضگی، قوم اور وطن کا نقصان اور خسارہ ہے۔ الہ العالمین دنیا میں جہاں بھی مسلمان ملک ہیں سارے مسلمان ملکوں کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے، جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں اللہ اقلیت میں بسنے والے مسلمانوں کی عزت عصمت کی حفاظت فرما۔ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربیٰ وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذكرون، واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اكبر۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہیں۔ لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔